नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। 10वीं मुहर्रमुल हराम गुज़र चुकी, आज 11 मुहर्रमुल हराम है, यानी 11वीं शरीफ है आज मुहर्रमुल हराम की। जो भी आशिकान इमाम हुसैन हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जो शरीयत का बताया हुआ तरीक़ा है उसके बताने के मुताबिक 10वीं मुहर्रमुल हराम को इमाम हुसैन के नाम पर, शुहदाए करबला के नाम पर ज़िक्र की महफ़िलें मुनक़्क़िद करती हैं और उनकी क़ुरबानियों को याद करते हैं। और इमाम हुसैन ने जो सबक दिया उस सबक को अपने लिए इमाम हुसैन की तरफ से तोहफ़ा समझते हैं, करते हैं सबक हासिल करने वाले। लेकिन कल की जो तस्वीर सामने आई हैं, आज कल से ही सोशल मीडिया पर बहुत सी तस्वीर मंजर आम पर आ चुकी। वो लोग जो सिर्फ़ नाम नेहाद हुसैनी हैं, दावे उनके कि साहब हुसैन वाले, अली वाले, और कारनामे यजीदियों वाले। शरीयत किसी ऐसे काम की इजाज़त नहीं देती जिससे कि आपकी जान हलाकत में पड़े, किसी का माल हलाकत में पड़े। मगर इन हुसैनियों को कौन रोक सकता? जो नाम नेहाद हुसैनी हैं, जो आशिक रसूल हकीकी है वाकई, वो तो अपनी मसाजिद में, घरों पर महफिलें मुनक़्क़िद करते हैं और उन कुर्बानियों को याद करके सबक हासिल करते हैं। लेकिन ये नाम नेहाद जो हैं, जो कभी मस्जिद में दिखाई नहीं देंगे, नमाज़ों में कभी दिखाई नहीं देंगे, दीन के कामों में दूर दूर तक इनका कोई सहयोग नज़र नहीं आएगा, मगर हाँ साल में एक मरतबा ताज़िया बनाएंगे इतना ऊंचा कि मेरा तेरे से ऊंचा और तेरा मेरे से ऊंचा, चल लिया मुकाबला। लाखों रुपए के चंदे, मुझसे कई लोगों ने कहा हज़रत हमारे गाँव में जो कुछ लोग हैं इस तरह के टोले बनाए हुए, तो वो चंदे इस शक्ल में करते हैं कि अगर आपने उनको ताज़ियादारी में ताज़िए के लिए पैसे नहीं दिए, चंदा नहीं दिया, तो वो आपका सामाजिक बाइकआउट कर देंगे। यहाँ तक कि मस्जिद के इमाम पर भी इतना प्रेशर कि उसको भी इसके ख़िलाफ़ नहीं बोलने देते, अगर वो बोले तो उसका पत्ता साफ। और जो लोग चंदा ना दें उनकी नमाज जनाजा तक पढ़ाने नहीं देती। तो इंसान मजबूर होकर के फिर देता जब मुआशरे में रहना। तो ऐसी खबरें, पक्की खबरें मेरे पास, कोई भी अगर सबूत चाहे मुझसे मुलाकात कर सकता। तो ये हालात हो रहे हैं। शरीयत कहाँ इजाज़त देती है इन बातों की? अब ये लुच्चे लफंगे किस्म के लड़के होते हैं, मार तोड़ कर देते हैं उनके साथ में अगर चंदे ना दो तो, और फिर बड़े ऊंचे ताज़िए बनाते हैं। क्या हुआ आखिर? देखें, एक वीडियो देखें आप, ये साथ में देख रहे हैं मेरे, तो देखें आप किस तरीके से कितना ऊंचा धानों की फसल लगी हुई है और चले जा रहे हैं रोंदते हुए, और बिजली के तार से वो टकरा जाता ताज़िया, और टकराना था कि फ़ौरन आग लग जाती है। मुझे ये तो खबर नहीं कितने मरे कितने बच गए इसमें, मगर नुकसान है ना, जान को जोखिम में डाला गया। शरीयत नहीं देती है इन बातों की इजाज़त कि जहाँ पर आपकी जान हलाकत में पड़े। ये हुसैनी मोहब्बत नहीं हो सकती, ये दीन से मोहब्बत नहीं हो सकती। इसके अलावा एक साहब हैं, उन्होंने मेरे पास एक वीडियो भेजी, और जानते हैं उस वीडियो में क्या था? जैसे गैर मुस्लिम अपनी मूर्ति बना करके अपने घुमाते फिराते हैं और उसके बाद में फिर उसको पानी में, नदी में डुबो देते हैं। अब जो भी कहलाता उनके यहाँ पर क्या कहलाता ये वो जानते होंगे। उसने मिला कर के दोनों तस्वीरों को डाला मेरे पास में भेजा कि बताएं हजरत, ये सुन्नी लोग हैं, कि इनके इस ताज़िया दारी करने में, उठाने में, और इन गैर मुस्लिमों के अपनी मूर्तियों को बना करके पानी डुबोने में क्या फ़र्क है? देखें, ऐसे ही उसके अंदर ये मुसलमान हैं, वही नाम नेहाद मुसलमान, खोखले हुसैनी, तो इन्होंने क्या किया? पानी में उसको बना करके डुबो दिया। नहीं हो सकती इमाम हुसैन से ये मोहब्बत कि मालों को तुम ज़ाय करो, ताज़िया बनाना है बनाओ। ताज़िया किसको कहा जाता है ये भी समझो पहले। रोज़ा इमाम हसन हुसैन बनाए, रोज़ा हज़रत अली, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा बनाए, बतौर तबर्रुक अपने घर में रख लें, ये जायज़ है आप। लेकिन बना कर और ऊंचे फिर उनके नीचे से बच्चों को निकालना, मन्नतें मानना उनसे, अरे उन लकड़ी फूस से जो तुमने बनाया है, कागज़ों का, जो भी पिन्नी बरसातियों का, तो उससे मन्नतें पूरी हो रही हैं। ब्याई नहीं, फिर उसको हज़रत इमाम हसन हुसैन की कब्र तस्लीम करके मन्नतें मानना, सीने पर हाथ रख के बतलाना, फिर तुम्हारे और गैर मुस्लिमों के दरमियान क्या फ़र्क हो गया? क्या फ़र्क है फिर? इसलिए सिर्फ रोज़ा इमाम हसन हुसैन बनाकर घरों में रखने की इजाज़त है।
اس کے علاوہ کی اجازت نہیں ہے۔ مگر جو ادھم مچ رہا ہے ان کچھ نادان لوگوں کی حرکتوں کی بنیاد پر، ایسا لگتا ہے کہ ہمارے اس ہندوستان کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کیسی خبریں آ رہی ہیں، طرح طرح کی ہندو مسلم کرنے کی سازشیں کی جا رہی ہیں، اس کے باوجود مسلمان سبق حاصل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ان کی ان حرکتوں کی بنیاد پر ہو سکتا کہ ہندو مسلم کی آگ بھڑک جائے، اور ان نادانوں کی بنیاد پر ہو سکتا کہ بہت سے بے قصور مسلمان مارے جائیں، بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑ جائے۔ کل بھی کتنی جگہوں پر، کانپور میں، میرٹھ میں، بہار میں خبریں آئیں، علماء سمجھا رہے ہیں، مگر ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ میں بس ایک ہی بات کہوں گا، آپ بس یہ سمجھ لیجئے، میں اپنے عوام سے کہہ رہا ہوں، میری بات اگر سمجھ سکتے ہیں، اس کے ناجائز اور حرام ہونے پر جو جس طرح کی یہ تعزیہ داریاں چل رہی ہیں، ڈھول تاشوں کے ساتھ، باجوں کے ساتھ ادھم مچاتے چلے جا رہے ہیں، نہ نمازوں کا پتہ، خون کر رہے ہیں شریعت کا، تو اس کے تعلق سے ناجائز ہونے پر بہت سے دلائل ہیں، وہ علماء کرام کی ذمہ داری ہے، وہ دے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے۔ مگر عوام کو سمجھانے کے لیے میں ایک ہی بات کہتا ہوں، کوئی بھی شریعت کے اندر ایسا کام نہیں ہے جو کام جائز ہو اور تمہارے علماء امام پیچھے رہ جائے۔ یہ کیسا کام ہے تمہارا شریعت کا؟ شریعت میں جائز، تمہاری شریعت میں جائز، طبیعت میں جائز کہ جائز ہے، اور علماء کا آتا پتہ نہیں، صرف وہی چند لچے لفنگے جو سال بھر تک کہیں نظر نہیں آتے، انہی 2-4 دن میں آ کر کے حسینی بنتے ہیں وہ۔ تو اس لیے تمہارے سمجھنے کے لیے یہ کافی ہے کہ اگر یہ واقعی جائز ہوتے ڈھول تاشے اور اس طرح کی تعزیہ داری، تو تمہارے علماء، مفتیان کرام، علماء، حفاظ و قراء سب سے آگے ہوتے۔ مگر آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کہ کہیں مفتیان کرام کا جمع غفیر آگے قیادت کر رہا ہو، کہیں اماموں کا کوئی جمع غفیر کوئی آگے قیادت کر رہا ہو، وہ چل رہا ہو اور عوام ان کے پیچھے ہو۔ اس لیے اس کے ناجائز ہونے کے لیے تمہارے لیے اتنا ہی سمجھنا کافی ہے کہ جہاں تمہارے علماء نہیں تو تم یہ کہو وہاں ہم بھی شریک نہیں ہوں گے، اگر سچے حسینی ہو۔ جو علماء کا ہے علماء کے پیچھے پیچھے چلو، اسی میں تمہارے لیے عافیت ہے۔ آقا فرماتے ہیں کن عالما و متعلما، تم عالم بن جاؤ یا علم حاصل کرنے والے بن جاؤ، او محبا یا علماء سے محبت کرنے والے بن جاؤ، او متبعا یا علماء کی پیروی کرنے والے بن جاؤ، ولا تکن الخامس فتہلکا، 5ویں مت بن جانا، یعنی علماء کے بغض و عناد رکھنے والے، ان کو پیچھے دھکیلنے والے، ان کی صحیح باتوں کو قرآن و حدیث کی ناجائز اور حرام کہنے والے، یہ مت بن جانا کہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ اور یہی ہو رہا ہے، یہ جانتے ہیں شریعت کو، شراب پی کر کے ڈھول تاشے بجانا اور اس طرح سے مالوں کو ضائع کرنا کہ کتنی جگہ پر کھیتوں میں سے نکل جائے، کھیت نشٹ ہو جا رہے ہیں، فصلیں نشٹ ہو جا رہی ہیں، اور جا کر کے پھر پانیوں میں جا کر ڈبو دے رہی ہیں، آگے لگ جا رہی ہیں۔ گاؤں دیہاتوں میں تار کاٹ کر کے اتنے کاٹ دیے کہ پورے رات جو ہے اندھیرے پڑے رہے گاؤں دیہاتوں میں، گرمی کے موسم میں سب قوم کو پریشان کر کے رکھ دیا۔ کیا امام حسین اس چیز کو گوارا کر سکتے ہیں؟ کیا امام حسین ان چیزوں کو برداشت کر سکتے ہیں؟ امام حسین نے جو کربلا کے میدان سے سبق دیا ہے، اس سبق کو سمجھو۔ وہ سبق یہ دیا ہے کہ کیسی بھی تمہارے اوپر مصیبت کیوں نہ آ جائے، لیکن کبھی تم دین کا ساتھ نہ چھوڑنا۔ اور یہاں آسانی اور کھا رہے اور گھر رہے ہیں ان کے نام پر، اور دین کا خون کرتے نظر آ رہے ہیں۔ یہ کربلا کا پیغام نہیں ہے، یہ امام حسین کا پیغام نہیں ہے۔ امام حسین نے تو یہ پیغام دیا کہ تعداد میں اگرچہ تم تھوڑے ہو جاؤ، ظالم کو ظالم ہی کہنا ہے، اور اس کی بات کو باطل بات کو تمہیں حق نہیں کہنا ہے، حق کو حق کہنا ہے، باطل کو باطل کہنا ہے۔ یہ ہے کربلا کا پیغام۔ آخری سجدہ کر کے یہ پیغام دیا کہ نانا کے امتیوں کبھی نماز کو نہ چھوڑنا۔ وہ سجدہ محبت، سجدہ شکر جو انہوں نے کیا ہے، یہ پیغام دیتے جا رہے ہیں کہ مسجدوں سے وابستہ رہنا، نمازوں کو نہ چھوڑنا۔ مگر دیکھیں آپ، نمازوں کو چھوڑتے جا رہے ہیں، مسجد ویران ہیں پکے حسینی صاحب۔ دلیل کہ ہم ڈھول جو بجاتے ہیں ہم اس لیے پکے حسینی، جنتی بھی، ہاں جنتی بھی ہیں صاحب، ڈھول بجاتے اس لیے جنتی بھی ہیں صاحب، سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے یہ تمہاری غلط فہمی ہو سکتی ہے، عبرت حاصل کر لو، حالات اچھے نہیں ہیں۔ اگر یہی ہوتا رہا، اس کی آڑ میں کوئی تمہیں آگ میں بھی دھکیل سکتا۔ اللہ سمجھ عطا فرمائے، امام حسین سے سچی عقیدت و محبت عطا فرمائے، ان کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔